बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सीरतुन्नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम की सीरीज़ चल रही है। पिछली वीडियो में हमने आपको बताया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम के सहाबा कराम ने किस तरह से मदीने की तरफ हिजरत शुरू की। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम की इजाज़त मिलने के बाद उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और उनके शौहर ने मदीने की तरफ हिजरत की। हज़रत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पहली महाजिर खातून हैं जो शौहर के बग़ैर मदीने आईं। हज़रत उस्मान बिन तलहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने उन्हें मदीना पहुंचाकर जो अजीम एहसान किया था, उसकी बुनियाद पर वो कहा करती थीं कि मैंने उस्मान बिन तलहा से ज़्यादा नेक और शरीफ इंसान किसी को नहीं पाया। इसके बाद मक्का से मुसलमानों की मदीना आमद शुरू हुई। सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम एक के बाद एक आते रहे। अंसार मुसलमान उन्हें अपने घरों में ठहराते, उनकी ज़रूरियात का ख्याल रखते। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और अय्याश बिन अबू रबिया रज़ियल्लाहु अन्हु 20 आदमियों के एक काफ़िले के साथ मदीना पहुँचे। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की हिजरत की ख़ास बात ये थी कि मक्का से छुपकर नहीं निकले थे, बल्कि बाकायदा ऐलान करके निकले। उन्होंने पहले खाना काबा का तवाफ़ किया, फिर मकाम इब्राहीम पर 2 रकात नमाज अदा की। इसके बाद मुश्किन से बोले, जो शख्स अपने बच्चों को यतीम कराना चाहता है और अपनी बीवी को बेवा कराना चाहता है या अपनी माँ की गोद वीरान करना चाहता है, वो मुझे जाने से रोक कर दिखाए। उनका ये ऐलान सुनकर सारे कुरैश को सांप सूंघ गया। किसी ने उनका पीछा करने की जुर्रत नहीं की। वो बड़े वक़ार के साथ उन सब के सामने रवाना हुए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी हिजरत के लिए तैयारी कर रहे थे। हिजरत से पहले वो आरज़ू किया करते थे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम के साथ हिजरत करें। वो रवानगी की तैयारी कर चुके थे। एक दिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम ने उनसे फरमाया, अबू बकर जल्दी ना करो, उम्मीद है कि मुझे भी इजाज़त मिलने वाली है। चुनांचा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु रुक गए। उन्होंने हिजरत के लिए 2 ऊँटनियाँ तैयार कीं और उन्होंने उन दोनों को 800 दिरहम में ख़रीदा था। उन्हें 4 माह से खिला पिला रहे थे। इधर मुश्रिकीन ने जब ये देखा कि मुसलमान मदीना की तरफ हिजरत कर रहे हैं और मदीना के रहने वाले बड़े जंगजू हैं, वहाँ मुसलमान रोज़ बरोज़ ताकत पकड़ते चले जा रहे हैं, तो उन्हें खौफ महसूस हुआ कि अल्लाह के रसूल भी कहीं मदीना न चले जाएं और वहाँ अंसार के साथ मिलकर हमारे ख़िलाफ़ जंग की तैयारी ना करने लगें। तो वो सब जमा हुए और सोचने लगे क्या कदम उठाएं। ये कुरैश दारुल नद में जमा हुए। दारुल नद उनके मशवरा करने की जगह थी। ये पहला पुख्ता मकान था जो मक्का में तामीर हुआ। कुरैश के इस मशवरे में शैतान भी शरीक हुआ। वो इंसानी शक्ल में आया था। वो एक बूढ़े के रूप में था, सब्ज़ रंग की चादर ओढ़े हुए था। वो दरवाजे पर आकर ठहर गया। उसे देखकर लोगों ने पूछा, आप कौन बुज़ुर्ग हैं? उसने कहा कि मैं नज्द का सरदार हूँ। आप लोग जिस गर्ज से यहाँ जमा हुए हैं, मैं भी उसी बारे में सुनकर आया हूँ, ताकि लोगों की बातें सुनूँ, हो सके तो कोई मुफीद मशवरा भी दूँ। इस पर कुरैश ने उन्हें अंदर बुला लिया। अब उन्होंने मशवरा शुरू किया। उनमें से कोई बोला, उस शख्स यानी कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामला तुम देख चुके हो। अल्लाह की कसम, अब हर वक्त इस बात का ख़तरा है कि ये अपने नए और अजनबी मददगारों के साथ मिलकर हम पर हमला करेंगे। लिहाजा मशवरा करके इनके बारे में कोई बात तय कर लो। वहाँ मौजूद एक शख्स अबुल बख्तरी बिन हशाम भी था। उसने कहा, उसे बेड़ियाँ पहनाकर एक कोठरी में बंद कर दो। इसके बाद कुछ अरसे तक इंतज़ार करो ताकि उसकी भी वही हालत हो जाए जो उस जैसे शायरों की हो चुकी है और ये भी उन्हीं की तरह मौत का शिकार हो जाए। इस पर शैतान ने कहा, हरगिज़ नहीं, ये राय बिल्कुल गलत है। ये खबर उसके साथियों तक पहुंच जाएगी तो वो तुम पर हमला कर देंगे और अपने साथी को निकाल कर ले जाएंगे। उस वक्त तुम्हें पछताना पड़ेगा। लिहाजा कोई और तरकीब सोचो। अब उनमें बहस शुरू हो गई। असवद बिन रबिया ने कहा, हम उसे यहाँ से निकाल कर जिला वतन कर देते हैं, फिर ये हमारी तरफ से कहीं भी चला जाए। उस पर नजदी शैतान ने कहा, ये राय भी गलत है। तुम देखते नहीं कि उसकी बातें किस कदर खूबसूरत हैं।
کتنی میٹھی ہیں، وہ اپنا کلام سنا کر لوگوں کے دلوں کو موہ لیتا ہے۔ اللہ کی قسم، اگر تم نے اسے جلا وطن کر دیا تو تمہیں امن نہیں ملے گا، یہ کہیں بھی جا کر لوگوں کے دلوں کو موہ لے گا اور پھر تم پر حملہ آور ہوگا اور تمہاری یہ ساری سرداری چھین لے گا، لہٰذا کوئی اور بات سوچو۔ اس پر ابو جہل نے کہا کہ میری ایک رائے یہ ہے کہ اس سے بہتر کوئی اور رائے نہیں ہو سکتی۔ سب نے کہا کہ وہ کیا ہے؟ ابو جہل نے کہا کہ آپ لوگ ہر خاندان، ہر قبیلے کا ایک بہادر اور طاقتور نوجوان لیں، ہر ایک کو ایک ایک تلوار دیں، ان سب کو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حملہ کرنے کے لیے صبح سویرے بھیجیں۔ وہ سب ایک ساتھ اس پر اپنی تلوار کا ایک بھرپور وار کریں اور اس طرح اسے قتل کر دیں۔ اس سے ہوگا یہ کہ اس کے قتل میں سارے قبیلے شامل ہو جائیں گے، لہٰذا محمد کے خاندان والوں میں اتنی طاقت نہیں ہوگی کہ وہ ان سب سے جنگ کریں، لہٰذا وہ خون بہا یعنی کہ فدیے کی رقم لینے پر آمادہ ہو جائیں گے، وہ ہم انہیں دے دیں گے۔ اس پر شیطان خوش ہو کر بولا، ہاں یہ ہے اعلیٰ رائے، میرے خیال میں اس سے اچھی رائے کوئی اور نہیں ہو سکتی۔ چنانچہ اس رائے کو سب نے منظور کر لیا۔ اللہ تعالیٰ نے فوراً جبرائیل علیہ السلام کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بھیج دیا۔ انہوں نے عرض کیا، آپ روزانہ جس بستر پر سوتے ہیں آج اس پر نہیں سوئیں گے۔ اس کے بعد انہوں نے مشرکین کی سازش کی خبر بھی دی۔ چنانچہ سورہ انفال کی آیت نمبر 30 میں بھی آتا ہے، اس واقعے کا ذکر کیجئے کہ جب کافر لوگ آپ کے نسبت بری بری تدبیریں سوچ رہے تھے کہ آیا آپ کو قید کر لیں یا قتل کر ڈالیں یا جلا وطن کر دیں، اور وہ اپنی تدبیریں کر رہے تھے اور اللہ اپنی تدبیریں کر رہا تھا۔ سب سے مضبوط تدبیر والا اللہ ہے۔ غرض جب رات کی 1/3 گزر گئی تو مشرکین کا ٹولہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر تک پہنچ کر چھپ گیا اور وہ انتظار کرنے لگا کہ کب وہ سوئیں اور وہ سب یکدم ان پر حملہ کر دیں۔ ان کفار کی تعداد 100 تھی۔ ادھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی سے فرمایا، تم میرے بستر پر سو جاؤ اور میری یمنی چادر اوڑھ لو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی کو تسلی دیتے ہوئے فرمایا، تمہارے ساتھ کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش نہیں آئے گا۔ مشرکوں کے جس گروہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر کا گھیراؤ کر رکھا تھا اس میں حکیم بن ابو العاص، عقبہ بن ابی معیط، نصر بن حارث، اسید بن خلف، زمہ بن اسود اور ابو جہل بھی شامل تھا۔ ابو جہل اس وقت دبی آواز میں اپنے ساتھیوں سے کہہ رہا تھا، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہتا ہے کہ اگر تم اس دین کو قبول کر لو گے تو تمہیں عرب اور عجم کی بادشاہت مل جائے گی اور مرنے کے بعد تمہیں دوبارہ زندگی عطا کی جائے گی اور وہاں تمہارے لیے ایسی جنتیں ہوں گی، ایسے باغات ہوں گے جیسے اردن کے باغات ہوں، لیکن اگر تم میری پیروی نہیں کرو گے تو تم سب تباہ ہو جاؤ گے، مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیے جاؤ گے تو تمہارے لیے وہاں جہنم کی آگ تیار ہوگی اور اس میں تمہیں جلایا جائے گا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے یہ الفاظ سن لیے۔ آپ یہ کہتے ہوئے گھر سے نکلے، ہاں میں یقیناً یہی بات کہتا ہوں۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی مٹھی میں کچھ مٹی اٹھائی اور یہ آیت تلاوت فرمائی، یاسین، قسم ہے حکمت والے قرآن کی، بے شک آپ پیغمبروں کے گروہ میں سے ہیں، سیدھے راستے پر ہیں۔ یہ قرآن زبردست اللہ تعالیٰ کی مہربانی کی طرف سے نازل کیا گیا ہے تاکہ آپ پہلے تو ایسے لوگوں کو ڈرائیں جن کے باپ دادا انہیں ڈرا گئے ہیں، سو اسی سے یہ بے خبر ہیں۔ ان میں اکثر لوگوں پر بات ثابت ہو چکی ہے، سو یہ لوگ ایمان نہیں لائیں گے۔ ہم نے ان کی گردنوں میں طوق ڈال دیے ہیں، پھر وہ ٹھوریوں تک اڑ گئے ہیں جس سے ان کے سر اوپر کو اٹھ گئے ہیں، اور ہم نے ایک آڑ ان کے سامنے کر دی ہے اور ایک آڑ ان کے پیچھے کر دی ہے جس سے ہم نے انہیں ہر طرف سے گھیر لیا ہے، سو وہ دیکھ نہیں سکتے۔ سورہ یاسین کی آیت نمبر 1 سے 9 تک آپ نے تلاوت فرمائی۔ ان آیات کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے کفار کو وقتی طور پر اندھا کر دیا تھا اور وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے سامنے سے جاتے ہوئے بھی دیکھ نہ سکے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو مٹی پھینکی تھی وہ ان سب کے سروں پر گری، کوئی ایک بھی ایسا نہ بچا جس پر مٹی نہ گری ہو۔ جب قریش کو پتہ چلا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے سروں پر خاک ڈال کر جا چکے ہیں تو وہ سب گھر کے اندر داخل ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بستر پر حضرت علی چادر اوڑھے ہوئے سو رہے تھے۔
یہ دیکھ کر وہ بولے خدا کی قسم یہ تو اپنی چادر اوڑے سو رہے ہیں۔ لیکن جب چادر الٹی کی گئی تو بستر پر حضرت علی نظر آئے۔ مشرکین حیرت زدہ ہو گئے۔ انہوں نے حضرت علی سے پوچھا تمہارا صاحب کہاں ہے؟ مگر انہوں نے کچھ نہ بتایا تو وہ حضرت علی کو مارتے ہوئے باہر لے آئے، مسجد حرم تک لائے۔ کچھ دیر تک انہوں نے انہیں روکے رکھا، پھر چھوڑ دیا۔ اب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہجرت کے سفر پر روانہ ہونا تھا۔ انہوں نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا میرا ساتھی دوسرا ہجرت کرنے والا کون ہوگا؟ جواب میں حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا ابو بکر صدیق ہوں گے۔